السلام علیکم ڈیئر سبسکرائبرس، ویلکم بیک۔ آج ہے 27 جولائی 2024 اور آج ہم میمے فائی کا سیکرٹ کوڈ دیکھیں گے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں، سب سے پہلے آپ میمے فائی کو اوپن کر لیں۔ اوپن کرنے کے بعد آپ کو اس طرح کی ونڈو شو ہوگی۔ تو لیول 8 کے لیے یہ کٹ آن دیا گیا ہے، تو آپ کا لیول 7 یا 6 ہو سکتا ہے یا تو اس سے بھی کم ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے تقسیم اس طرح سے کرنا ہے کہ جہاں پہ لکھا ہوا ہوتا ہے لیول 7 8 6، وہاں سے سٹارٹ کرنا ہے آپ نے۔ تو نیچے آ جانا ہے، 4 برابر حصوں میں تقسیم کر لینا ہے۔ تو نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی بھی ونڈو، یہاں تک جہاں تک میں نے کیا ہوا ہے سیم اسی طرح آپ نے پروسیجر کرنا ہے۔ تو اس دوران آپ نے یہ نہیں دیکھنا ہے کہ کارٹون کا کون سا پارٹس آ رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا سر جو ہے نمبر 2 پہ آئے اور جو نیچے والا حصے ہیں وہ آئے ہی نہ اس کیٹیگری میں، تقسیم کی کیٹیگری میں۔ تو آپ نے تقسیم سیم ٹو سیم اسی طرح کرنا ہے۔ تقسیم کرنے کے بعد اب ہم کوڈ کی طرف چلتے ہیں۔ تو جو ہمارا جو آج کا جو کوڈ ہے وہ آپ کو سکرین پہ شو ہو رہا ہوگا، تو یہ کوڈ آپ نے جلدی جلدی ٹیپ کرنا ہے تاکہ آپ کا کوڈ ورک کرے۔ اب ہم کوڈ ٹیپ کرنے کی طرف چلتے ہیں۔ جب آپ کوڈ ٹیپ کریں گے تو 1 سے 2 سیکنڈ آپ ویٹ کریں گے، تو اس کے بعد آپ کا ریوارڈ آپ کو کلیم کرنے کے لیے بولا جائے گا۔ آج کا جو کوڈ تھا وہ 1 ملین کا تھا، تو آج ہم نے 1 ملین کلیم کر لیا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔